शालूम, जेएमसी की सलाम। एवेंजेलिकल फ्रेंड्स ऑफ क्राइस्ट टीम की जानब से मुबारक मिनिस्ट्री के प्रोग्राम अलफ से ये तक के साथ पास्टर इमैनुअल आफ्ताब हाजिर खिदमत है। मेरे अजीज दोस्तों, आज का हमारा मजमून नराले है। देखा जाएगा कि आज ये कौन सी कौम या कौन से लोग इस दुनिया में या कौमों में निराले ठहरे। खरूज की किताब उसका 33वां बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, मूसा ने खुदा से ये कहा, यह क्यों कर मालूम होगा कि मुझ पर और तेरे लोगों पर तेरे कर्म की नजर है। क्या इस तारीख से नहीं कि तू हमारे साथ साथ चले, ताकि मैं और तेरे लोग रूए जमीन की सब कौमों से निराले ठहरें। यह मूसा ने इस बात का इयादा किया और मूसा ने इस बात के बारे में खुदा से दरख्वास्त की कि हम तेरे लोग दूसरे लोगों से निराले गिने जाएं, निराले दिखाई दिए जाएं। तो खुदा ने उस बात को सामने रखा और खुदा अपनी बात को, अपने ख्यालों को, अपने अहद को कभी भी चेंज नहीं करता। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खुदा आदमजाद नहीं कि अपना इरादा बदले या वो झूठ बोले। खुदा कभी झूठ नहीं बोलता और खुदा कभी अपने इरादे को बदलता नहीं। अगर कोई ये समझता है कि खुदा ने अपना इरादा बदल लिया, ये उसका अपना ख्याल है या उसके इल्म की कमजोरी की बात है। वो स्टडी में, सोच में कासर है, क्योंकि खुदा आदमजाद नहीं कि अपना इरादा बदले या वो झूठ बोले। अब इस बात का मूसा के साथ खुदा का अहद हो चुका था और खुदा ने मूसा की दुआ को सुन लिया कि मूसा चाहता है कि उसके लोग जिनकी वो रहनुमाई कर रहा है, जो उसकी लीडरशिप में है, वो निराले ठहरे। तो हम दानियल की किताब में भी देखते हैं और आस्तर की किताब में देखते हैं। आस्तर की किताब में गैर कौमों ने बनी इसराइल को जब देखा तो उन्होंने कहा कि ये निराले लोग हैं। आस्तर की किताब उसका 3रा बाब उसकी 8वीं आयत में लिखा है कि हमान ने अक्सवीरियस बादशाह से अर्ज की कि हजूर की ममलकत के सब सूबों में एक कौम सब कौमों के दरमियान पर गंदा और फैली हुई है, उसके दस्तूर हर कौम से निराले हैं और वो बादशाह के कवानीन नहीं मानते, सिवाय उनको रहने देना बादशाह के लिए फायदा मंद नहीं। ये कौम बादशाह के कवानीन को नहीं मानते, सो उनके रहने देना बादशाह के लिए फायदा मंद नहीं। क्यों? ऊपर वो बयान करता है कि वो कौम निराली कौम है। उस कौम ने इस तरह का अपने अंदर फैसला किया था कि हम सिर्फ और सिर्फ अपने खुदा की बात को मानेंगे, चाहे कैसे हालात हों। और आस्तर की किताब में उनको इस बात का खमियाजा भुगतना पड़ा कि सारी कौम को मारने का हुक्म जारी हो गया कि ये कौम बादशाह को क्यों सजदा नहीं करते, ये क्यों बादशाह की बात को नहीं मानते। लेकिन उस कौम ने कहा कि ऐ बादशाह, हम अपने सिर्फ खुदा को सजदा करते हैं, हम खुदा के लोग हैं और खुदा हमारा खुदा है। ये उनका दावा था। और जब हम अमाल की किताब में पढ़ते हैं उसका 4था बाब उसकी 13वीं आयत में, तो शागिर्दों की बातें जब बनी इसराइल ने सुनी और यहूदियों ने सुनी और रूमियों ने सुनी, तो उन्होंने कहा कि इनका तौर तरीका रहने का, खाने का, बैठने का, बात करने का, ये कैसा तरीका है, ये किसके साथ रहे हैं। तो वहां पर यूं मरकूम है कि ये यस्सु के साथ रहे। यस्सु के साथ रहने का ये एक खूबसूरत तरीका है, ये एक तौर है। जो खुदा के साथ रहे वो निराले कहलाते हैं। जो खुदा यीशु मसीह के साथ रहते हैं वो हैरान कर देते हैं, क्योंकि उनका तौर तरीका रहने का, खाने पीने का बिल्कुल फर्क है। और दानियल की किताब उसका 6ठा बाब और उसकी 22वीं आयत में जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर उन्होंने एक खास बात को
دیکھا اور خاص بات کو جانا، اور وہ یہ ہے کہ جب دانیل کو شیروں کی ماند میں ڈالا گیا تو دارا بادشاہ نے دانیل سے پوچھا کہ اے دانیل، جس خدا کی تو عبادت کرتا ہے کیا وہ تجھے بچانے میں قادر ہوا؟ اور جب ہم دانیل کی کتاب اس کا 3 باب پڑھتے ہیں تو وہاں پر ایک اور نبوکدنضر بادشاہ کی بات نظر آتی ہے. وہ کہتا ہے کہ جو میں کہتا ہوں وہ مانا جائے، اور انہوں نے ایک مورتی بنائی اور کہا کہ اس مورتی کو سجدہ کرو. جب انہوں نے سجدہ نہ کیا تو یہودی جوانوں نے اس بات کا اعادہ کر لیا کہ ہم بادشاہ کی مورتی کو سجدہ نہیں کریں گے، اور ان میں سے 3 جوان جو تھے ان کا بڑا تفصیل سے ذکر کیا گیا ہے، جن کے نام صدرک، میثق اور عبدنجو ہیں. اور جب ان کو بادشاہ نے کہا کہ تم میری مورتی کو سجدہ کیوں نہیں کرتے، تو انہوں نے کہا اے بادشاہ، ہم تیری مورتی کو سجدہ نہیں کریں گے، بھلے ہمارا خدا ہمیں بچائے یا نہ بچائے. تو آگ کی بھٹی کو 4 گنا زیادہ تیز کر دیا گیا، اور صدرک، میثق، عبدنجو کو، ان تینوں دوستوں کو آگ کی بھٹی میں ڈال دیا گیا. اور ایک دم سے نبوکدنضر بادشاہ نے کہا کہ کیا ہم نے 3 کو اس بھٹی میں نہیں ڈالا؟ پھر یہ چوتھے کی صورت میں دیکھ رہا ہوں، اور یہ چوتھے کی صورت الہزادے کی سی ہے. یہ چوتھے کی صورت ایک دیوتا کے بچے کی طرح کی ہے. یہ کوئی دیوتا کا فرزند ہے. یہ کیسے لوگ ہیں جن کے لیے ان کا خدا آگ کی بھٹی میں آ جاتا ہے، جن کے لیے ان کا خدا شیروں کی ماند میں آ جاتا ہے؟ یہ کیسے لوگ ہیں؟ اور جب ہم سلاطین کی کتاب پہلا سلاطین اس کا 19واں باب اس کی 5ویں آیت میں پڑھتے ہیں، تو جب ایلیا کا اخیب کے ساتھ ٹکراؤ ہوا اور وہاں پر جھوٹے نبیوں کو قتل کیا گیا، تو ایلیا ڈرتا ہوا کوہ کرمل سے بھاگا اور ہورب کے پہاڑوں کی وادیوں میں چلا گیا. تو وہاں پر وہ تھک گیا اور گر گیا، اور وہاں پر لیٹا ہوا وہ سوچتا، کیونکہ اس کے پاس روٹی نہیں تھی، تو لکھا ہے کہ خدا نے اپنے فرشتے کو بھیجا اور وہاں پر اس نے اس کے لیے روٹی بنائی اور پھر اس کی پسلی پر ہاتھ مارا کہ اٹھ، اور اٹھ کے کھانا کھا. یہ کیسے لوگ ہیں جن کا خدا ان کے لیے روٹی پکا کے دیتا ہے، جن کا خدا ان کے لیے آگ کی بھٹی میں آ جاتا ہے، جن کا خدا شیروں کی ماند میں آ جاتا ہے، جن کا خدا ان کی زبان کو بدل دیتا ہے. تو پھر ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں کہ لوکا کی انجیل اس کا 9واں باب اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں یسوع مسیح نے لی اور ان لوگوں کو کھانا کھلایا، تھوڑے کو بہت کر کے اپنے لوگوں کو کھلایا. اور پھر ہم خروج کی کتاب اس کا 16واں باب اس کی 35ویں آیت میں پڑھتے ہیں، تو وہاں پر لکھا ہے کہ اس قوم نے 40 برس تک فرشتوں کی خوراک کھائی. یہ نرالے لوگ ہیں جن کی کفالت خدا خود کرتا ہے. اب ہم کیسے خدا کے نرالے لوگ ٹھہر سکتے ہیں جب تک ہم خدا کے کلام کی پوری تابعداری نہیں کرتے، جب تک ہم خدا کو اپنے ساتھ محسوس نہیں کرتے، جب تک ہم موت اور پریشانیوں کا مقابلہ نہیں کرتے. صدرک، میثق نے پریشانیوں کا مقابلہ کیا، دانیل نے مقابلہ کیا، بنی اسرائیل نے مقابلہ کیا، تب وہ نرالے لوگ ٹھہرے. تب آگ کی بھٹی میں ان کا خدا آ گیا، تب 5 روٹیاں 2 مچھلیوں سے ہزاروں لوگوں نے کھایا. آج ہم جو مسیحی لوگ ہیں، جو مسیح کے ماننے والے لوگ ہیں، یہ کیوں نرالے نہیں نظر آتے؟ کیونکہ ہم دنیا کی باتوں پر دھیان دیتے ہیں، دنیا کی دوسری قوموں کی دوسرے مذاہب کا قانون مانتے ہیں، ان کی تابعداری کرتے ہیں، ان کا طور طریقہ ہم نے اپنا لیا ہے، ان کے طریقے سے ہم چل رہے ہیں. اس سبب سے سزا، پریشانیاں، دکھ برابر اٹھائے جاتے ہیں. یہی دارا بادشاہ نے اپنے تمام صوبوں میں اس بات کا اعلان کر دیا کہ دانیل کا خدا سچا ہے، صرف دانیل کے خدا کی عبادت کی جائے. آج مسیح کا اقرار کرنے سے ڈرتے ہیں کیونکہ خود مسیح کی تابعداری نہیں کرتے، اور اوپر سے کہتے ہیں ہم خدا کے لوگ ہیں. جو خدا کے لوگ ہیں، یہ خدا کی اہانت ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم خدا کے لوگ ہیں، لیکن خدا ان کی سنتا نہیں کیونکہ وہ خدا کے ہے نہیں.
وہ تو دوسرے لوگوں کے قانون کو مانتے ہیں، دوسرے لوگوں کی کتابوں کا خوف مانتے ہیں۔ گاڈ بلیس یو، آنے والے وقت میں پھر ملاقات ہوگی۔ جے مسیح کی۔